Na to tak. Dobra. Wtedy to w lato publikowane są pisami. Lato Rahmany. Muhammad ki zabaan kutriwan. Sukhani. Allah ki subhani ya rasmi. محبوب مختار سب سے دعائیں قبول کرنا سب سے ہر بلا رکھے پروردگار دل دکھ دے کھول دے سید علی جناب اسم اعظم نام تیرا یا علی مہمان اللہ صلی اللہ بسم اللہ سرکار کا قلم پاک چینج ہو چکا ہے ماشاءاللہ ہر سال ایسے ہی اس کو رنگ کرتے ہیں نئی جھنڈیاں لگائی ہیں ماشاءاللہ کیسا خوبصورت منظر ہے سرکار کے جھنڈے کا اب قلم پاک چینج ہونے کے بعد انشاءاللہ ملنگ سائی جو گدی نشین ہے وہ دعا کروائیں گے دعا کروانے کے بعد فکر آئی ہوئی ہے اس کے بعد ادھر لنگر شریف ہوتا ہے محفل ہوتی ہے بسم اللہ یہ تھا آج کا سرکار کا حضور کا میرے مرشد کا علم پاک چینج کرنے کا سات محرم الحرام کا دن جو کہ سائیں کے کرم سے مالک کے کرم سے بہت اچھا ہو گیا بقایا آپ سب دوستوں سے جن کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں سپورٹ کریں شیئر کریں اور فالو بھی کریں اور مزید فکر کے حوالے سے یا مرشد کے بات کے حوالے سے اس قسم کی کوئی بھی معلومات لینے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا مزید انشاءاللہ اچھی اچھی ویڈیوز آتے رہیں گے بسم اللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا